السلام علیکم. وعلیکم السلام. سر کیا نام آپ کا؟ میرا مختوم حسین. میں کرناٹک بلگام سے آیا ہوں, انڈیا سے. ماشاء اللہ. کس ٹریول سے آیا؟ میں راحت سے. ماشاء اللہ. راحت کا سروس کیسے ملا مدینہ؟ سروس تو بہت اچھا ہے. مکے سے اور مدینے میں, مدینے میں بہت اچھا لگا ہمارے. کھانا پینا, کھانا پینا, رہنا, اٹھنا اور ٹریولنگ یا ادھر کی سروس, ادھر کے سروس مین مینیجر ہے رفیق بھائی, بہت اچھا انتظام کیے اور سب لوگوں کو پوچھتے تھے کھانا کینا کیسا ہوا, کیسا کھائے, اور ٹائمنگ کا ہمارا انتظار کرتے تھے, آ کے بلاتے تھے. سب اچھا ہے سروس مکے سے بھی, یہاں سے اچھا ہے. کوئی کسی کے لیے پریشانی تو نہیں؟ نہیں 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 نہیں. انہوں نے انڈیا میں جیسے کمٹمنٹ کیا تھا, مدینہ میں برابر ملا آپ کو؟ وہ بہت اچھا, وہاں سے جو ہم سوچے تھے اس کے سے اچھا ملا. ماشاء اللہ. لانڈی, زیارت سب کچھ بہت بہت اچھا, سب سب اچھا. یہاں سے جانے کے بعد آپ کیا میسج دینا؟ اچھا, سب کو بتائیں گے راحت کٹ رہا اچھا ہے, راحت سے راحت, راحت سے راحت ہے, انسان اچھے ہیں, سب برابر پائیے, ٹرولنگ کریں گے, بتائیں گے. بولوں کیا فائدہ؟ ماشاء اللہ. نہ بولوں. جزاک اللہ. السلام علیکم. جزاک اللہ.